नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बना अलहिमना रुश्दना व आइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन warzuqna इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन warzuqna इज्तिनाबा अल्लाहुम्मा इरहमना बिल कुरआनिल अज़ीम वजअल लना इमामन व नूरन व हुदन व रहमा अल्लाहुम्मा ज़क्किरना मिनहुमा नसीना वअल्लिमना मिनहुमा जहिलना वरज़ुकना तिलावतहु आना अल-लैल व अतराफ़न नहार वजअल लना हुज्जतन या रब्बल आलमीन आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। आज इंशाअल्लाह ताला हम आयत नंबर 19 करेंगे और आयत नंबर 19 को करने से पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगी कि मतलब ये जो आज की आयत है ना, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। कोशिश करें कि हम इसको बहुत अच्छे तरीके से समझ सकें, क्योंकि आप लोगों को याद होगा कि इससे पहले हमने एक आयत में, आई थिंक एक या दो आयत पहले, हमने मुनाफिकीन के जो औसाफ थे या जो उनकी अलामात थी ना, हमने उसके बारे में पढ़ा था। ठीक है, तो आज जो है इंशाअल्लाह ताला आज के लेक्चर में हम मोमिनीन की जो सिफात होती हैं या उनके जो औसाफ होते हैं या उनकी जो अलामात होती हैं, हम उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, अब जैसे मैंने पिछले लेक्चर में भी ये बात कही थी कि आयत नंबर 18 के बाद से अब जो आयत आएंगी ना ऑनवर्ड्स, उनका ये समझ लें कि वो अब पीछे की तरफ वो सारी पलट रही हैं। ठीक है, पीछे इससे पहले हम जो चीजें पढ़ चुके हैं ना, उन्हीं सारी चीजों का अब यहाँ पे कंक्लूजन हमें मिल रहा है। तो मतलब हम इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि इससे पहले जो हमने बात की थी, जो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हमें सूरह के अंदर नजर आए, जो अल्लाह ताला की रिक्वायरमेंट थी, जो कुछ भी अल्लाह ताला ने वहां पे कहा हुआ था, तो आज की आयत में हम देखेंगे कि अगर कोई उन सारे जो अहकाम थे उनको मानता है, उनके ऊपर अमल करता है, जो जो मुनाफिकीन की अलामात हमने पढ़ी, किसी ने उसको पढ़ के उसको समझ के अगर उसने अपने अंदर से उन सारी चीजों को दूर करने की कोशिश की है, तो उसका रिवॉर्ड क्या है वो आज की आयत में हम लोग देखेंगे। ठीक है, चलें सबसे पहले इसको शुरू करते हैं। इसमें देखते हैं कि हमारे लिए क्या क्या चीजें आज की आयत में इंशाअल्लाह ताला। सबसे पहले देखते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही उलाइका हुमुस सिद्दीकून वश्शुहदा इंद रब्बिहिम लहुम अजरुहुम व नूरुहुम वल्लज़ीना कफरू व कज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुल जहीम। और जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाए हैं, वही अपने रब के यहाँ सच्चे और गवाही देने वाले हैं। उनके लिए उनका अजर और उनका नूर है, और जिन लोगों ने कुफर किया और हमारी आयत को झुटलाया वो जहन्नुमी है। ठीक है, अब यहाँ पे देखें कि ये जो मुखातबत है ना, यहाँ पे है ना अल्लाज़ीना आमनू। ठीक है, आपको याद होगा कि आयत नंबर 11 से जब ये सारा सिलसिला शुरू हुआ है, तो वहां पे अल्लाह ताला ने कहा था या अय्युहल्लज़ीना आमनू। ठीक है, वहां पे भी अल्लाह ताला ने इसी तरह से मुखातबत की थी जिस तरह से यहाँ पे मुखातबत हो रही है। ठीक है, अब सबसे पहले अगर हम इस आयत को समझें तो हम पीछे जाते हैं और हम देखते हैं कि अल्लाह ताला की रिक्वायरमेंट क्या थी। ठीक है, अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया था? अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि इन्फाक करो, इन्फाक फी सबिलिल्लाह। ठीक है, सदका करो, अल्लाह की राह में खर्च करो, अल्लाह को कर्ज हसना दो।
ये अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था ना। अब जो कमजोर ईमान वाले लोग थे उनको मुखातब किया गया था, ठीक है। अब यहाँ पे अल्लाह ताला दोबारा से उन्हीं लोगों को मुखातब कर रहे हैं कि यहाँ से अब ये समझें कि जिनका ईमान कमजोर था ना वो दुनिया की मोहब्बत में गुम थे। आपको याद होगा कि यहाँ पे हमने अपना एनालिसिस भी किया था, ठीक है, और हमें ये बहुत अच्छे से ये चीज महसूस हुई थी कि हम भी इन लोगों से कम नहीं है जिनकी बात की जा रही है, जो दुनिया की मोहब्बत में मुब्तला हैं, ठीक है, जो दुनिया में गुम हो गए हैं या वो माल की मोहब्बत में मुब्तला हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने तसव्वुर की थी। अब देखें कि जो अल्लाह का हुक्म था, जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि इन्फाक फी सबिलिल्लाह करो, अल्लाह ताला को कर्जे हसना दो, सदका दो, ठीक है। अगर तो कोई उस हुक्म के ऊपर अमल करते हुए उसने अपना माल अल्लाह की राह में खर्च किया, यानी क्या हुआ कि अब उसके दिल से माल की मोहब्बत खत्म हो चुकी है, ठीक है। तो अब वो जब जो ईमान लेके आएगा ना वो ऐसा ईमान होगा कि जो अल्लाह ताला को मतलूब है, यानी कि बातनी ईमान, ठीक है। क्योंकि अब वो जो इंसान है ना जिसको मुखातब किया जा रहा है, ठीक है, उसके दिल से वो जो हुब्बे दुनिया है या वो हुब्बे माल था, ठीक है, वो खत्म हो चुका है, इसीलिए उसका ईमान भी मजबूत हो चुका है। और वो ऐसा ईमान है जो कि ये समझ लें सूरा का मतलूब है, ठीक है। दुनियावी जितनी भी जंजीरें उसने अपनी गर्दन में डाल रखी थी वो सारी उसने खत्म कर दी, और जो मतलूब था अल्लाह ताला की जात को, जिस तरह का ईमान अल्लाह ताला को चाहिए था वो ऐसा ईमान लेके आ गया, ठीक है। अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शुमार करें कि जिनके बारे में ये बात हो रही है, ठीक है, कि अब वो जो ईमान लेके आया है ना तो फिर उसके ईमान का लेवल ही बिल्कुल अलग होगा, ठीक है। अब यहाँ देखें अल्लाह ताला ने क्या कहा, वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, ठीक है। ईमान किसको कहते हैं? अल्लाह और उसके रसूल के ऊपर ईमान को ही कहते हैं ना, ठीक है। हकीकी ईमान वही है कि जो आप अल्लाह और उसके रसूल के ऊपर लेके आए। अब आपको याद होगा कि इससे पहले हम लोगों ने ये पढ़ा था कि वो लोग, ठीक है, पहले अल्लाह ताला ने कहा था कि ईमान लेके आओ अल्लाह और उसके रसूल के ऊपर, लेकिन यहाँ अब देखें आपको नजर आ रहा है कि वल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, यानी कि वो ला चुके हैं ईमान, किस पर ईमान लेके आ चुके हैं? बिल्लाही व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूलों के ऊपर, ठीक है। तो ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह ताला ने क्या कहा? उलाइका हुमुस सिद्दीकून। अब यहाँ पे थोड़ा सा अगर हम इसको ग्रामेटिकली देखें ना तो उलाइका, ठीक है, इसको अगर हम कहें कि ये मुब्तदा है और ये हमारे पास हुमुस सिद्दीकून खबर है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए अगर सिर्फ इतनी सी बात होती ना कि उलाइका सिद्दीकून, ये होम जमीर जो बीच में है ना ये जमीर फसल है, ठीक है, और ये मुब्तदा और खबर के बीच में ये जो जमीर आती है ना जमीर फसल, ये आप लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक मालूम भी हो चुका होगा कि ये जो होती है ये ताकीद के लिए होती है, ये जोर देने के लिए होती है, ठीक है। अभी आप यहाँ पे नोट करें कि ये जमीर कहाँ पे आई हुई है? अल्लाह ताला ने क्या कहा कि वही लोग सच्चे हैं। कि इससे पहले देखिए मुनाफिकीन के बारे में हमने पढ़ा था ना कि मुनाफिकीन के दिल में कुछ और होता है, उनकी जबान के ऊपर कुछ और होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ अल्लाह ताला एक सर्टिफिकेट दे रहे हैं कि वही लोग सच्चे। अब ये जो इंटेंसिटी है ना ये आप यहाँ से फील कर सकते हैं कि अल्लाह ताला ने किस तरह से जो है वो उन लोगों की तारीफ की है, और अल्लाह ताला ने क्या कहा कि यही लोग सच्चे हैं, ठीक है। अब इसका ये जो सबसे पहले ये जो सिद्दीकून है ना हम इसको देखेंगे, ठीक है, और फिर इसके बाद आगे देखें, आगे है वाव। अब वाव जो है वो हरफे आतफा भी है, ठीक है। अब इस ये जो आयत है ना इसकी मुफस्सिरीन ने
मतलब मुख्तलिफ किस्म तरह से जो है वो इसका किया हुआ है, इसका एनालिसिस। ठीक है, कुछ लोगों ने इसको यहाँ और उलाइका मुस्सिद्दीकून तक ला के बात को खत्म कर दिया, वाव को जो है उन्होंने इस्तिनाफिया कर दिया, क्योंकि यहाँ से जो है वो नया जुमला शुरू हो रहा है। ठीक है, तो हम इसको दोनों एस्पेक्ट से देखेंगे कि अगर यहाँ तक, अब ये मुब्तदा और खबर यहाँ पर होके यहाँ पे ये जुमला इसमें कंप्लीट हो गया। ठीक है, कि अल्लाह ताला उनके बारे में गवाही दे रहा है कि ये लोग सच्चे हैं। ठीक है, और फिर आगे है वशुहदा, इसको इंशाल्लाह हम डिटेल से देखते हैं। फिलहाल देखें कि वशुहदा, अब ये अगर एराब के लिहाज से अगर इसको देखें तो ये भी मरफू है। ठीक है, और आगे हमारे पास आ रहा है इंदा रब्बिहिम, यानी कि ये हो गया, ये मुदाफ मुदाफ ये जर्फ है ना, जर्फ और आगे मुरक्कब इजाफी है, तो ये क्या हो गया कि ये हो जाएगा खबर हो जाएगा। तो कुछ लोगों ने इसको जो है वो अलग जो है वो एक जुमला बना लिया और इसको अलग जुमला बना दिया। ठीक है, लेकिन कुछ मुफस्सिरीन ऐसे हैं जिन्होंने इस पूरे को जो है इंदा रब्बिहिम तक, ठीक है, यहाँ तक एक जुमला बनाया है। समझ आ गया? मतलब अगर आपको अभी ये चीज थोड़ा सा मुश्किल फील हो रही है तो अभी जब हम इसकी डिटेल करेंगे ना तो ये इंशाल्लाह ये सारा आपको समझ आ जाएगा। ठीक है, लेकिन फिलहाल मैंने क्या कहा था कि अभी हम बात करते हैं सिद्दीकून के ऊपर। ठीक है, अब ये जो सिद्दीकून है, सबसे पहले तो आप देखें कि कुरान करीम कहाँ से शुरू होता है? सूरह फातिहा से। ठीक है, सूरह फातिहा में हम अल्लाह ताला से क्या दुआ करते हैं? इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम। हम अल्लाह ताला से सीधे रास्ते की दुआ करते हैं और फिर साथ में ये भी कहते हैं कि हमें उस रास्ते के ऊपर डालना जिसमें तू उन लोगों के रास्ते के ऊपर डालना जिनके ऊपर तूने इनाम किया है। ठीक है, अब वहां पे जो हम दुआ करते हैं तो उसका जवाब जो है वो अल्लाह ताला ने आके सूरह निसा में दिया। अब यहाँ देखें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, वमन युतिल्लाह व रसूला, जो कोई भी अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा। ठीक है, अगर देखें फउलाइका, तो वो मअल लजीना, मा कहते हैं साथ को, ठीक है, वो उन लोगों के साथ होगा अनअमल्लाहु अलैहिम, यानी किन लोगों के साथ होगा? जिनके ऊपर अल्लाह ताला ने इनाम किया। ठीक है, अब वहां पे आप देखें कि जहां सूरह फातिहा में हम लोग दुआ करते हैं ना, वहां पे हम उसको कैटेगराइज नहीं करते हैं कि कौन से लोग हैं कि जिनके ऊपर अल्लाह ताला ने इनाम किया, तो अल्लाह ताला ने आके यहाँ पे हमें बताया कि वो लोग कौन है जिनके ऊपर अल्लाह ताला ने इनाम किया। अब यहाँ पे देखें उन लोगों में से जो सबसे पहली कैटेगरी है वो किसकी है? मिनन नबीयीन। ठीक है, सबसे पहले नंबर पे कौन लोग हैं जिनके ऊपर अल्लाह ताला का इनाम हुआ? अंबिया। नेक्स्ट पे है वस्सिद्दीकीन, वशुहदा, ये तीसरा हो गया, वस्सालिहीन, ये चौथा हो गया। ठीक है, अब यहाँ इसकी ट्रांसलेशन देखें, जो कोई इताअत करेगा अल्लाह की और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो ये वो लोग होंगे जिन्हें मायत हासिल होगी, जिन्हें साथ हासिल होगा, किनका? जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम किया है। ठीक है, जिन पर अल्लाह ताला का इनाम हुआ। अब वो कौन लोग हैं? यानी अंबियाए कराम, सिद्दीकीन, शुहदा और सालेहीन। और फिर आखिर में है वह हसन उलाइका रफीका, कि क्या ही अच्छे हैं ये लोग रफाकत के लिए। यानी कि आखिरत में अगर हमें, मुझे और आपको अगर इन लोगों की मायत हासिल हो जाती है, इन लोगों का साथ हासिल हो जाता है, तो इससे बढ़कर और क्या बात है? ठीक है, और चाहिए क्या हमें कि हमें इन लोगों का साथ मिल जाए, क्योंकि हमें ये मालूम है कि इन लोगों का जो रिवॉर्ड है वो जन्नत है। ठीक है, बल्कि जन्नत में भी आला दर्जात हैं। ठीक है, तो अगर इन लोगों के साथ मिल जाता है तो फिर हमें इससे आगे, इससे बढ़कर हमें और क्या चाहिए? ठीक है,
اب یہاں پہ ہمیں پتہ چل گیا نا کہ انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ سب سے پہلے انبیاء ہیں. اب انبیاء کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو ہمیں معلوم ہے کہ یہ تو چیپٹر کلوز ہو چکا ہے نا. ٹھیک ہے. انبیاء والی پوسٹ اللہ تعالیٰ نے جن جن کو چاہا اللہ تعالیٰ نے ان کو دے دی. ٹھیک ہے. اب یہ ڈور کلوز ہو گیا. اٹ مینس کہ اب یہاں اس کیٹیگری میں آپ نہیں جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگلی جو کیٹیگری ہے اس پہ دیکھیں وہ کس کی ہے؟ صدیقین کی. ٹھیک ہے. اب یہ صدیقین شہداء، اب یہ دو وہی کیٹیگریز ہیں جو کہ آج کی ہماری جو کرنٹ آیت ہے اس میں ان کا ذکر ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ ہم صدیقون کو دیکھتے ہیں ڈیٹیل سے کہ صدیقون ایکچوئل میں ہوتے کون ہیں. ٹھیک ہے. تو صدیقون جو ہے یہ صدیق سے نکلا ہے. ٹھیک ہے. صدیق جو ہے یہ مبالغے کا صیغہ ہے. ٹھیک ہے. یعنی ہم اس میں جتنا بھی اس جو مطلب مبالغہ کس کو کہتے ہیں؟ مطلب کسی بات میں آپ بہت زیادہ ایگزیجریٹ کر لیں. ٹھیک ہے. بہت زیادہ مطلب ان لمیٹڈ جو ہے وہ اس کی کیا کہیں گے کہ وہ ان لمیٹڈ کاؤنٹ کے حساب سے وہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ صدیق کا جو لفظ ہے، ٹھیک ہے، صدیق کا کیا مطلب ہے؟ یعنی بہت زیادہ سچا، حق کی تصدیق کرنے والا، جو اللہ اور اس کے رسولوں اور اس کے احکام کی دل سے تصدیق کرے، وہ صدیقون میں شمار ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کا پھر ہم دیکھتے ہیں کہ صدیق وہ ہے جس کا ایمان، زبان اور عمل ایک دوسرے کے جو ہیں وہ مطابق ہوں. ٹھیک ہے. اس کا جو ایمان ہے وہ اس کے عمل میں بھی نظر آتا ہو، اس کی زبان پہ بھی نظر آتا ہو. ٹھیک ہے. تو اس آیت سے ہمیں کیا معلوم ہوا کہ سچا مومن کون ہے اللہ کے نزدیک؟ کہ جو اللہ تعالیٰ کے احکام کی تصدیق کرے گا. ٹھیک ہے. بہت زیادہ سچا انسان ہوگا. اس کو ہم آگے اس میں بھی دیکھیں گے، حدیث کے تھرو بھی اس کو ہم سمجھیں گے. ٹھیک ہے. لیکن دیکھیں کہ قرآن کریم میں جو مطلب صدیقین کا جو ذکر ہوا ہے نا، اب اس آیت میں ہی دیکھ لیں، جو صدیقین کا ذکر ہوا ہے وہ نبی جین کے بعد ہوا ہے. ٹھیک ہے. یعنی کہ جو انبیاء کا جو درجہ ہے نا وہ سب سے اولا ہے. ٹھیک ہے. سب سے ٹاپ پہ جو ہیں وہ انبیاء ہیں. انبیاء کے بعد جو سیکنڈ جو سٹیج ہے یا جو سیکنڈ جو درجات کے حوالے سے جو کیٹیگری ہے وہ کس کی ہے؟ وہ صدیقین کی ہے. ٹھیک ہے. اب ہم دیکھیں کہ صحابہ کرام میں ہمیں معلوم ہے کہ یہ لقب جو ہے وہ کون سے صحابی کو ملا تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملا تھا. ٹھیک ہے. اور حضرت ابو بکر جو ہیں ان کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر خبر کی بلا تردد تصدیق کی ہے. ٹھیک ہے. اور خاص طور پر یہ جو لقب تھا، یہ جو حضرت ابو بکر صدیق کو ملا تھا، وہ کس واقعے کے اوپر، کس موقع کے اوپر یہ لقب جو تھا یہ ان کو ملا تھا؟ آپ لوگوں کو یاد ہے کون سے واقعے کی تصدیق کی تھی کہ جس کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق کو یہ والا لقب ملا تھا؟ شاباش، معراج کے واقعے کی. ٹھیک ہے. آپ لوگوں کو یاد ہے نا کہ یہ جو معراج کا واقعہ ہوا تھا یہ کیا تھا؟ ایک ہی رات میں بیت اللہ سے بیت المقدس کی طرف سفر تھا اور پھر وہاں سے آسمانوں کی طرف سفر تھا. ٹھیک ہے. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا یہ سفر لوگوں کے آگے بیان کیا نا، تو لوگوں نے اس کو ایک مذاق سمجھا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت زیادہ مذاق اڑایا تھا، اسپیشلی ابو جہل. ٹھیک ہے. اور یہی مطلب اسی طرح سے یہ مذاق اڑایا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور جب یہی بات جو تھی حضرت ابو بکر صدیق کے سامنے کی گئی تھی نا، ان سے ایک کوسچن کی فارم میں کیا گیا تھا. آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ ان سے ایک کوسچن کیا گیا تھا کہ بھائی آپ بتائیں کیا کوئی انسان ایک رات میں بیت اللہ سے بیت المقدس جا سکتا ہے؟ تو مطلب اگر ہم ایسے دیکھیں تو یہ پاسبل نہیں تھا، کیونکہ ان دونوں جگہوں میں بہت زیادہ ڈفرنس ہے.
ठीक है। और ये भी हम जानते हैं कि उस टाइम पे कोई सवारी के लिए इतने ज्यादा खास वो वाले नहीं थे जो गैजेट्स या जो चीजें हमें मुयसर हैं, ये जितनी टेक्नोलॉजी आज हमारे पास है वो उस वक्त नहीं थी। ठीक है। तो उस वक्त उस खबर को सच मानना वाकई में सबके लिए मुश्किल था। ठीक है। लेकिन आप देखें कि अबू बकर सदीक जो थे उन्होंने क्या कहा कि बताओ कि ये बात कह कौन रहा है। तो जब अबू जहल ने ये कहा था कि तुम्हारा दोस्त मोहम्मद, तो हजरत अबू बकर सदीक ने बिला किसी तरद्दुद, बिला किसी शक व शुबे के क्या कहा कि अगर वो कह रहे हैं तो वो बिल्कुल सच कह रहे हैं। इसी मतलब ये कहें कि इस सच्चाई के ऊपर, इस तस्दीक के ऊपर उनको ये सदीक वाला लकब मिला था। ठीक है। तो सदीक जो होता है ना, वो सिर्फ सच बोलने वाला नहीं होता। ठीक है। बल्कि ऐसा शख्स है जो कि सच्चाई को पहचान कर उस अपने दिल, जबान और अमल से जो है वो मुकम्मल तौर पर कबूल करे, और फिर ना सिर्फ कबूल करे बल्कि वो उसके ऊपर साबित कदम भी रहे, उसको सदीक कहते हैं। ठीक है। अब यहाँ देखें, ये सही बुखारी की हदीस है। अब यहाँ देखें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, इन सिद्का यादी इलल बिर, जो सच्चाई है ना वो इंसान को बिर यानी कि नेकी की तरफ, यादी इसका क्या मतलब है, रहनुमाई करती है। ठीक है। सच्चाई नेकी की तरफ रहनुमाई करती है। व इन्नल बिर्रा यहदी इलल जन्ना, और जो नेकी है वो कहाँ लेके जाती है, वो जन्नत में। वो इन रजुला लयज़्दुकु हत्ता यकून सदीका, एक इंसान है जो कि सच बोलता रहता है, हत्ता यकून सदीका, यहाँ तक के उसको वो सदीक वाले मर्तबे तक पहुंच जाता है। वह इन्नल कज़िबा यहदी इलल फुजूर, और जो झूठ है वो किस तरफ लेके जाता है, इलल फुजूर, फुजूर की तरफ यानी कि बुराई की तरफ। वह इन्नल फुजूर यहदी इलन नार, और जो बुराई है वो कहाँ लेके जाती है, इलन नार, आग की तरफ। और फिर क्या है, इन्न रजुला लयकज़िबु हत्ता यक्तुबा इंदल्लाहि कज़्ज़ाबा, कि एक इंसान है वो छोटे छोटे झूठ बोलता रहता है। जैसे वो 1 अप्रैल के ऊपर हल्के फुल्के हम लोग कहते हैं ना कि हम तो सिर्फ मजाक कर रहे थे। ठीक है भाई, झूठ का दिन है, आज तो सब कुछ अलाउ है। हम कहते हैं ना, हम अपने दिल को तसल्ली देते हैं, बल्कि शैतान हमें तसल्ली दे रहा होता है और हम खुश हो रहे, मतलब हमें खुशफहमी हो रही होती है। ठीक है, नहीं आज अलाउ है। तो यहाँ पे देखें कि एक शख्स है कि वो झूठ बोलता रहता है, यहाँ तक कि वो अल्लाह ताला के पास झूठा लिख दिया जाता है, कज़्ज़ाब लिख दिया जाता है। ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि ये जो सिद्दीकून है, ठीक है, ये कौन है, ये वो लोग हैं जो कि अल्लाह ताला के ऊपर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाए, उनके अहकाम को माना और उनकी तस्दीक की। और फिर उसके बाद अगर हम पिछली जो हमारी आयात हैं उनके हवाले से अगर देखें तो हमें क्या हम समझते हैं कि सिद्दीकीन कौन लोग हैं। पीछे हम लोगों ने बात की थी ना इन्फाक की। तो जो अल्लाह के रास्ते में सबसे पहले अपना माल खर्च करते गए, ठीक है, दुनिया की मोहब्बत को उन्होंने अपने दिल से निकाल लिया। अब आप देखें, इसमें आप सहाबा कराम को अपने इमेजिन में लेके आए, आप तसव्वुर में लेके आए कि अगर हम जैसे हजरत अबू बकर सिद्दीक की बात कर रहे थे ना, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक लाइट चली गई है तो इसलिए बस थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। ठीक है। अच्छा चले हम लोग थे
स्क्रीन शेयर हो रही है? चलिए ठीक। तो हम लोग बात कर रहे थे कि जैसे हजरत अबू बकर सदीक जो थे उन्होंने किस तरह से जो था वो अपना माल खर्च किया। जब वो दायरा इस्लाम में दाखिल हुए तो उन्होंने अपना माल किस तरह से खर्च किया, किस तरह वो जो थे मतलब जो गुलाम थे उनको आजाद करते थे, इसी तरह जंग के मौके पे वो अपना माल जो था वो खर्च करते थे। ठीक है, अभी हम लोग सीरा पढ़ रहे हैं ना, तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो सहाबा थे, जैसे ही अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आता था तो वो मतलब वो लपक पड़ते थे कि उस हुक्म को, वो उस हुक्म की तामील करें। ठीक है, तो सिद्दीकून अल्लाह ताला ने किन लोगों को कहा कि जो लोग अपना माल अल्लाह की राह में खर्च करते गए, दुनिया की मोहब्बत उन्होंने अपने दिल से निकाल दी। ठीक है, और अगर हम देखें ना, अगर मतलब देखें सहाबा तो उनका जो मुकाम है वो तो उनको मिल गया ना। आज के दौर में अगर कोई इंसान है, जैसे मैं हूं, जैसे आप लोग हैं, तो हम इन आयात को पढ़ रहे हैं। ठीक है, फिर उसके बाद अगर हम अपना माल खर्च करते हैं, जिस तरह से दुनिया की मोहब्बत को छोड़ने का कहा गया है, हम उसकी मोहब्बत को दिल से निकाल देते हैं, तो उसके बाद जो हमारा ईमान होगा ना, वो ईमान ऐसा होगा जो कि अल्लाह ताला को मतलूब है। हमारी कहाँ से हमारा जो एक बैड टाइम है ना, वो शुरू होता है कि जब हम दुनिया को सब कुछ समझना शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो जब ये दुनिया ही हमारे दिल से निकल जाएगी ना, तो ऑटोमेटिकली हमारा ईमान जो है वो मजबूत हो जाएगा। और जब ईमान मजबूत हो जाएगा तो वो ईमान वही वाला होगा जो सिद्दीकून और शुहदा वाला ईमान है। ठीक है, अब यहाँ पे देखें कि सिद्दीकून हमने देखा, अगला जो था वो अगला था शुहदा। ठीक है, यहाँ इस आयत में भी हमें शुहदा नजर आता है, यहाँ पे जो हमारी आयत है उसमें भी तो जो अगली कैटेगरी थी उसमें शुहदा की बात की गई थी। ठीक है, तो शुहदा जैसे देखते हैं ना हम, शुहदा क्या है, ये शहीद की जमा है। ठीक है, और मुफस्सिरीन मतलब अगर हम ये देखें तो इसके दो जो मशहूर किस्म के जो मीनिंग्स हमें नजर आते हैं ना, वो दो तरह के आते हैं। एक तो शहीद से मुराद क्या होता है, जैसे आपको यहाँ पे भी ट्रांसलेशन में भी नजर आ रहा है, गवाही देने वाले। ठीक है, एक तो शहीद का मतलब ये होता है। ठीक है, एक तो शुहदा से मुराद ये हो गया कि गवाही देने वाले, और दूसरा क्या है, जो कि अल्लाह ताला की राह में जो मर जाते हैं, मतलब अपनी जान दे देते हैं, उसको शहीद कहते हैं। ठीक है, लेकिन अब यहाँ पे देखें कि जो अजर जो है वो सिद्दीकीन का है ना, ठीक है, वही अजर जो है वो शुहदा का भी है। ठीक है, यानी ये जो मोमिन है ना, क़यामत के दिन ये अंबिया की सदाकत और हक के हक होने की गवाही देंगे। ठीक है, अब अगर हम इसको शहीद को, हम इसका रूट अगर देखें तो जैसे हमें नजर आ रहा है ना, शीन हा दाल इसका रूट है। ठीक है, तो अगर हम ग्रामेटिकली इसको देखें या हम इसको डिक्शनरी में देखेंगे तो ये हमें मिलेगा शाहिदा यशहदु बाब सीन से मिलेगा। ठीक है, तो उस बाब से इसकी मीनिंग्स क्या है कि शहीद वो है जो कि मतलब मौके पे मौजूद हो। ठीक है, वो हाजिर हो। आप जैसे देखें, जैसे कोई एक इवेंट होता है ना, तो या जैसे कोई हादसा हो जाता है, ठीक है, तो वहां उस वक्त मौके के ऊपर जो लोग मौजूद होते हैं वो गवाह होते हैं ना, क्योंकि उन्होंने सारी चीज अपनी आंखों से देखी हुई होती है। ठीक है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो मौके पे मौजूद होना, हाजिर होना, या फिर इसका एक और मीनिंग है मुआयना करना। ठीक है, आप वहां पे मौजूद होंगे, आप अपनी आंखों से सारी चीजों को देखेंगे, तभी तो आप उसको एनालाइज कर सकेंगे ना, आप उसका मुआयना कर सकेंगे। ठीक है, इसी तरह से इसी का ही जो इसी रूट से निकलता है शहीद और शुहदा, उसकी जमा है। ठीक है, ये फईल के वजन पे है, जैसे सदीक था ना, इसी तरह से ये जो शुहदा है ना, ये भी शहीद भी जो है ये फईल के वजन पे है। ठीक है, और ये शुहदा जो है ये इस्मुल फाइल के माना में भी आता है, और इसका मतलब क्या होगा, दाईमी गवाही देने वाला, मदद करने वाला। ठीक है,
تو اب یہاں پہ دیکھیں کہ یہ جیسے اب ہم نے اس کے میننگز اگر ہم اس کے گواہی کے حساب سے لیں، ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں کو بہت اچھے سے یہ آیت یاد ہوگی، سورہ بقرہ کے اندر ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، کہ اسی طرح سے ہم نے تمہیں ایک امت وسط بنایا۔ کس کو کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ یہ مجھے اور آپ کو کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے نا، جو یہ زبان سے بھی اگر مطلب زبانی جو ایک ہے نا اسلام قبول کرنا، ٹھیک ہے، جو بھی وہ دعویٰ کرتا ہے یہ اسی کے لیے یہ والا سارا یہ جو مخاطبت ہے نا یہ اس سے ہو رہی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تمہیں امت وسط بنایا ہے۔ کیوں بنایا؟ لِتَكُونُوا، تاکہ تم ہو جاؤ شہداء علی الناس، لوگوں کے اوپر گواہ۔ کون سے لوگوں کے اوپر گواہ؟ ٹھیک ہے، اس کو ہم آگے دیکھتے ہیں۔ وَيَكُونَ الرَّسُولَ، اور رسول ہو جائے علیکم، تم پر شہیدہ، یعنی کہ تم لوگوں کے اوپر گواہ ہوگے اور رسول جو ہے وہ تمہارے اوپر گواہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں اس کو نا ہم نے بہت ڈیٹیل سے اس کو ہم نے پڑھا ہوا ہے، جن لوگوں نے سورہ بقرہ کی یا جن لوگوں نے دورہ قرآن کیا تو وہاں پہ کچھ نہ کچھ ڈیٹیل جو ہے وہ اس کی ہم نے دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ سمپلی میں بریفلی اس کو بتا دوں کہ روزہ قیامت جب باقی جتنے بھی امتیں ہیں نا، ٹھیک ہے، ہم سے پہلے کی جتنی بھی امتیں ہیں، جب ان کے انبیاء کو بلایا جائے گا اور قوموں سے ان سے پوچھا جائے گا تو وہ لوگ اپنے انبیاء کی جو دعوت ہے یا جو ان کی تبلیغ ہے وہ ان کو سراسر جھٹلا دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آخر میں ہمیں بلائیں گے، یعنی کہ اس امت کو بلائیں گے کہ آپ جو ہے وہ ان کی گواہی دیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ وہی ہے کہ شہداء علی الناس، کہ ہمیں جو ہے وہ ان لوگوں کی گواہی دینی پڑے گی کہ ہاں بھائی ان لوگوں کو ان کے اوپر ان کے انبیاء آئے تھے، انبیاء نے ان کو دعوت دی تھی لیکن انہوں نے اس دعوت کو ایکسپٹ نہیں کیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہو گیا؟ شہداء علی الناس۔ اب دیکھیں کہ جو حجت الوداع ہوا تھا، ٹھیک ہے، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا، مطلب جو خطبہ کیا تھا، ٹھیک ہے، اس خطبے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ دین جو ہے وہ مکمل ہو گیا، اور پھر لوگوں سے سوال کیا تھا کہ تم لوگ بتاؤ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرے پاس آیا کیا وہ میں نے تم لوگوں کو پہنچا دیا؟ تو سب نے کہا تھا کہ ہاں جی آپ نے ہمیں پہنچا دیا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیں کہ یہ جو بات ہوئی ہے نا کہ رسول تم پر گواہ ہوگا، اب یہ جو گواہی ہے نا یہ اس وقت یہ اپنی امت کے متعلق ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، اور امت کے خلاف بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمیں یہ معلوم ہے کہ حجت الوداع کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کام کی جو ذمہ داری تھی وہ اپنی امت پہ سونپی تھی، ٹھیک ہے۔ تو آج یہ ذمہ داری ہم پہ عائد ہوتی ہے کہ ہم نے اپنے دین کی حفاظت کرنی ہے، اس کی نشر و اشاعت کرنی ہے، اس کی تبلیغ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر تو ہم اپنی ذمہ داری کو اچھے طریقے سے نبھائیں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی جو ہے وہ ہمارے حق میں ہوگی، لیکن اگر ہم اپنے دین کے بارے میں لاپرواہی کا مظاہرہ کریں گے جو کہ آج ہم کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر یہ گواہی جو ہے یہ ہمارے خلاف بھی ہو سکتی ہے۔ تو جہاں تک بات ہو گئی ہمارے گواہ ہونے کی، ہمارے شہید ہونے کی، ٹھیک ہے، تو ہمیں ایسا ہونا چاہیے بحیثیت مسلمان، اب یہ جو ہے نا شہداء علی الناس، ٹھیک ہے، تو ہمیں ایسا ہونا چاہیے کہ ہمیں دیکھ کے نان مسلمز جو ہیں وہ یہ فیل کریں کہ ان کو یہ محسوس ہو کہ یہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان لاتے ہیں نا وہ ایسے ہوتے ہیں، مطلب ہماری فزیکل اپیرنس جو ہے
ہمارا جو انداز ہے، ہمارا جو اخلاق ہے، ہمارا رکھ رکھاؤ ہے، ہر چیز سے یہ نظر آنا چاہیے، ٹھیک ہے، کہ ہم مسلمان ہیں، اللہ کے اوپر ہم ایمان لانے والے ہیں، تب بھی تو کوئی نان مسلم ہمیں دیکھ کے وہ امپریس ہوگا، ٹھیک ہے، اور وہ اسلام کی طرف آئیں گے۔ لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ بدقسمتی سے ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آلریڈی مسلمان تھے ان کو تو نہیں تبلیغ کی تھی، ٹھیک ہے، ان کو تو نہیں مسلمان بنایا تھا، ٹھیک ہے، کافروں کے اوپر اپنی تبلیغ پیش کی تھی نا، جو رسول اللہ کا انکار کرنے والے تھے، جو توحید کا انکار کرنے والے تھے، ان کو دعوت تبلیغ دی تھی نا۔ تو آج کیا ہے؟ آج بھی وہی والا سلسلہ ہے، آج بھی ہمیں جو دعوت تبلیغ کرنی ہے وہ نان مسلمز کو کرنی ہے، لیکن المیہ یہ ہے کہ ہمیں جو ہے وہ تبلیغ اپنے ہی مسلمانوں کو کرنی پڑ رہی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ جب تک ہمارا اپنا مسلمان جو ہے وہ حقیقی مسلمان نہیں کہلائے گا، ہم کسی کافر کو ہم کیسے جو ہے وہ لے کے آئیں گے؟ ابھی تو ہمیں اشد ضرورت ہے کہ ہم مسلمانوں کو حقیقی مسلمان بنائیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ذمہ داری اس وقت تک جو ہے وہ ہم نہیں نبھا سکتے جب تک کہ ہم خود حقیقی مسلمان نہیں ہوں گے، جب تک ہمارا اپنا ایمان جو ہے وہ مضبوط نہیں ہوگا۔ اب یہاں دیکھیں اللہ تعالیٰ سورہ حج میں کیا کہتے ہیں، وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ۔ اب یہ جو جاہدہ یوز ہوا ہے نا، جاہدہ کا مطلب یہاں پہ آپ کو جہاد نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جاہدہ کا مطلب کوشش کرنا بھی ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، جاہدو، تم کوشش کرو، فی اللہ، اللہ کے لیے، حق کا جہاد ہی، جیسا کہ کوشش کرنے کا حق ہے۔ لیٹس سپوز اگر ہم اس کا جہاد بھی مطلب لیتے ہیں تو کیا ہے کہ جہاد کرو اللہ کے لیے ایسا جیسے کہ جہاد کرنے کا حق ہے۔ اب جہاد تو دور کی بات ہے، مطلب ہم تو اپنے آپ سے جہاد جو ہے وہ نہیں کر رہے، ہم تو اپنے آپ کو جو ہے وہ لائن پہ نہیں لے کے آ رہے، ہم تو اپنا آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو نہیں سدھار سک رہے ہیں، تو ہم کسی دوسرے کو یا پھر ہم کسی نان مسلم کو، نان مسلم تو بہت دور کی بات ہے بھائی، ہمارے اپنے ارد گرد کے جو لوگ ہیں جو کہنے کو مسلمان ہیں، ہم ان کو حقیقی مسلمان نہیں بنا پا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھیں، وَاجْتَبَاكُمْ۔ اب یہ جو اجتبا کا ورڈ ہے نا، یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے لیے استعمال کیا، ٹھیک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم کیا استعمال کرتے ہیں، محمد مصطفیٰ، مجتبا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو اجتبا کا ورڈ ہے نا، اجتبا کا کیا مطلب ہوتا ہے، چنا ہوا، سلیکٹڈ، خاص۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، وَاجْتَبَاكُمْ، اس نے تمہیں چن لیا ہے، وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ، دین میں اللہ تعالیٰ نے کوئی حرج نہیں رکھا۔ حرج کو آپ لوگوں نے بہت اچھے سے سورہ کہف والے لیکچرز میں بھی آپ نے پڑھ لیا ہوگا، ٹھیک ہے، پڑھا ہے، دین میں کوئی تنگی نہیں ہے۔ آگے دیکھیں، آگے ہے ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم مسلمین۔ اب یہ دیکھیں، یہ جو ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں نا، یہ لفظ، یہ ٹائٹل، یہ ہمیں کس نے دیا، ابراہیم علیہ السلام نے۔ ابیکم، تمہارے باپ، تمہارے جد امجد ابراہیم علیہ السلام نے تمہارا نام مسلمان رکھا، من قبلو، اس سے پہلے، وفی ھذا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس۔ اب یہاں پہ ہمیں کیا کہا جا رہا ہے کہ تمہارا نام مسلمان ہے، کہ اور جو مسلمان ہے نا اس کے اوپر رسول گواہ ہے، اور تم جو ہو وہ لوگوں کے اوپر گواہ ہو۔ یہ مسلمان کو کہا جا رہا ہے کہ باقی کے جو جتنے بھی آپ کو مذاہب نظر آتے ہیں نا، آپ ان کے اوپر گواہی دیں گے، لیکن میں نے آپ کو کہا کہ آج اسلام اتنا زیادہ کمزور ہے کہ ہمیں سب سے پہلے ضرورت ہے کہ ہم مسلمانوں کو مسلمان کریں، ہم ان کو حقیقی مسلمان بنائیں، ٹھیک ہے۔ نام کے مسلمان تو کروڑوں کے حساب سے ہیں اس دنیا میں، ٹھیک ہے، لیکن حقیقی جو مسلمان ہے نا، وہ آٹے میں نمک کے برابر ہیں۔ تو یہ جو اب آٹے میں نمک کے برابر لوگ ہیں نا، یہ ان کی ذمہ داری ہے،
ٹھیک ہے، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم جو ہیں، اگر ہم یہ شہید والا جو ہے نا کہ شہداء علی الناس، ٹھیک ہے، کہ لوگوں کے اوپر اگر ہمیں گواہ بننا ہے تو پھر ہمیں اس گواہی کے قابل بھی اپنے آپ کو کرنا ہے. ٹھیک ہے، شہید کون ہوتا ہے؟ جو یہ کہہ سکتا ہو آواز کیسے بند ہو گئی ہے؟ چلیں بتائیں، ابھی آواز آ رہی ہے، چلیں ٹھیک ہے. تو میں کیا کہہ رہی تھی کہ شہید کون ہے، گواہ کون ہے. ٹھیک ہے، اگر اس سورہ کے حوالے سے ہم دیکھیں تو شہید وہ ہے جس نے وہ دو کام کر لیے، ٹھیک ہے، جو کہ ہمیں سورہ کے اندر نظر آئے ہیں. ٹھیک ہے، پہلا کام کیا ہے کہ دنیا کی محبت جو ہے وہ ختم کر دی، اور اس کے بعد ایمان ایسے لایا جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے. حقیقی طور پر شہید کہلانے کے قابل وہ ہے. ٹھیک ہے، اب جیسے اب اگر ہم اپنی آیت کے حوالے سے بات کریں تو آیت میں اب بات کن لوگوں سے ہو رہی ہے کہ جن لوگوں کا ایمان مضبوط ہو چکا ہے، دنیا کی محبت وہ ختم کر چکے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ اب ایک انسان جو ہے وہ اس سٹیج پہ پہنچ چکا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر جو ہے نا وہ اس کو اپنے منہ سے دعویٰ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں شہید ہوں، میں گواہ ہوں. ٹھیک ہے، اس کو منہ سے دعویٰ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، بلکہ اس کے عمل سے یہ سب کچھ ظاہر ہو رہا ہوتا ہے کہ اب اس کے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کا ایمان جو ہے وہ مضبوط ہے. تو ان ساری چیزوں کے لیے دیکھیں سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اس قرآن کو اپنے اوپر اپلائی کرنا ہے. ٹھیک ہے، سب سے پہلے قرآن کو اپنے اوپر نافذ کرنا ہے. جب قرآن آپ کے اوپر نافذ ہو جائے گا نا، جیسے لیٹ سپوز اگر میں اپنی بات کروں تو مجھے کیا کرنا ہے، میں اگر شہداء علی الناس، ٹھیک ہے، میں اگر شہداء شہید والی کیٹیگری میں اگر میں آنا چاہتی ہوں، میں صدیق والی کیٹیگری میں آنا چاہتی ہوں، ٹھیک ہے، تو مجھے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے مجھے قرآن کو اپنے اوپر نافذ کرنا ہے. اس طرح سے نافذ کرنا ہے کہ میں چلتے پھرتے واکنگ قرآن نظر آؤں. ٹھیک ہے، اب جب میں اپنے اوپر اس کو نافذ کر لوں گی تو مجھے جب میری فیملی دیکھے گی، ٹھیک ہے، تو کیا ہوگا، ان کو نظر آئے گا نا کہ اس کے اندر کچھ چینج ہو گیا ہے، اس کے اندر کچھ نہ کچھ ایسا ہے جو کہ یہ کسی چیز کے ساتھ کنیکٹڈ ہے کہ جس نے اس کو بدل دیا ہے. ٹھیک ہے، اللہ ماشاءاللہ، مطلب اگر میں بات کروں ابھی یہ جو بات میں کر رہی ہوں، مطلب اگر میری فیملی دیکھے گی کہ میں اگر چینج ہو گئی ہوں تو سب سے پہلے تو کیا کامنٹ ملے گا، بھائی اس کو کیا ہو گیا، اس نے کہاں پہ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے، لیکن میں ابھی اس نیگیٹو سائڈ پہ نہیں جانا چاہ رہی ہوں. ٹھیک ہے، کیونکہ ہمیشہ نیگیٹو باتیں میں کرتی ہوں، لیکن آج میں تھوڑا سا نا پازیٹیو سائڈ پہ رہنا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے، تو دیکھیں کہ اگر میری فیملی مجھے دیکھے گی نا تو مجھے ایسا ہونا چاہیے کہ قرآن میرے ہر انداز سے چھلکنا چاہیے. ٹھیک ہے، اب جب میری فیملی مجھے دیکھے تو وہ بھی امپریس ہوں، وہ بھی چاہیں کہ وہ اس لائن میں آئیں. ٹھیک ہے، جب میری فیملی جو ہے وہ آ جائے گی تو میرے آس پڑوس والے جو ہیں، ٹھیک ہے، وہ چاہیں گے کہ یہ کیا، مطلب یہ گھرانہ کیسا ہے کہ ہم مطلب اتنا وہ امپریس ہوں کہ وہ ہو جائیں. تو کیا ہوگا، مجھے دیکھ کے میری فیملی اگر آئی تو وہ شہید ہے مجھ پہ. ٹھیک ہے، وہ میری گواہ ہے. اسی طرح سے میرے محلے میں سے اگر کوئی دیکھ کے میری فیملی کو اگر وہ اس لائن میں آیا تو وہ گواہ ہے میری فیملی کے اوپر. ٹھیک ہے، اسی طرح سے اگر میرے محلے میں سے کوئی دوسرا کوئی تیسرا لوگ یا کوئی خاندان کا لوگ کوئی اس طرح سے سمجھ کے آئے تو یہ ایسے سٹیپ بائی سٹیپ یہ سارا سائیکل جو ہے نا یہ چلتا جاتا ہے. لیکن سٹارٹ کہاں سے ہو رہا ہے، مجھ سے.
ٹھیک ہے، یعنی کہ اپنے آپ سے آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے، آپ نے قرآن کو اپنے اوپر نافذ کرنا ہے. پھر یہاں دیکھیں، آگے دیکھیں، آگے کیا ہے، فَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ. ٹھیک ہے، وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ، اللہ کو تھام لو. ٹھیک ہے، وَاعْتَصِمُوا، تھام لو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ چمٹ جاؤ. اب آپ نے ایک آیت دیکھی ہوگی، ہم نے قرآن کریم میں ایک آیت دیکھی ہے، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. ٹھیک ہے، آئی تھنک مطلب اللہ تعالیٰ مجھے کمی کوتاہی کے لیے معاف کرے، لیکن یہ آیت مجھے یاد آئی تھی کہ وہاں پہ تھا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. لیکن یہاں آیت میں وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ، کہ اللہ کے ساتھ چمٹ جاؤ. ٹھیک ہے، تو اگر ہم یہ بات کریں اللہ کی رسی کی، اگر ہم بات کریں تو اللہ کی رسی کیا ہے؟ قرآن ہے. ٹھیک ہے، اور اگر قرآن کے ساتھ یہاں پہ ہے نا اللہ تعالیٰ کے ساتھ چمٹ جاؤ، اللہ کے ساتھ چمٹ جاؤ، تو اللہ کے ساتھ چمٹنے اس کا کیا مطلب ہے کہ قرآن کے ساتھ چمٹ جاؤ، قرآن کے ساتھ ایسا تعلق رکھو کہ چلتے پھرتے، میں نے جیسے پہلے کہا نا کہ چلتا پھرتا قرآن نظر آئے. ٹھیک ہے، اب پھر آگے دیکھیں، آگے اللہ تعالیٰ نے کہا فَنِعْمَ الْمَوْلَىٰ وَنِعْمَ النَّصِيرُ، کیونکہ اللہ جو ہے نا وہ سب سے بہترین مولا ہے اور سب سے بہترین مددگار ہے. ٹھیک ہے، تو جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا تھا، یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ تھا، تو دیکھیں اس میں انہوں نے کیا کہا تھا، سارے مجمع سے کیا کہا تھا کہ میں نے اپنا پیغام تمہیں پہنچا دیا. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ جتنے بھی لوگ موجود ہیں، ٹھیک ہے، یہ لوگ میرا پیغام ان لوگوں کو پہنچائیں جو کہ یہاں پہ موجود نہیں ہیں. ایسے ہی ہوا تھا نا؟ ٹھیک ہے، تو دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ میں نے تم لوگوں کو پہنچا دیا، تم لوگوں نے ان کو پہنچانا ہے جو لوگ یہاں پہ موجود نہیں ہیں. پھر جب ان کو پیغام پہنچائے گا تو وہ آگے ان کو پہنچائیں گے جن تک نہیں پہنچا ہوا. ٹھیک ہے، تو یہ سلسلہ چلتے چلتے آج مجھ تک اور آپ تک پہنچا ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہاں پہ اگر ہم سیرت کے اوپر نظر ڈالیں نا، تو ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ اس مقام تک پہنچنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا مشکل سفر، کتنا کٹن سفر طے کیا تھا. ٹھیک ہے، کتنی تکلیف، کتنے غم، کتنے مصائب کو برداشت کیا تھا، تب جا کے ان کا مشن مکمل ہوا تھا. پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ اللہ کے نبی نے اللہ تعالیٰ کو گواہ بنایا تھا. ٹھیک ہے، کہ اللہ تو گواہ ہے نا کہ میں نے اپنا کام مکمل کر دیا. تو یہاں پہ دیکھیں کہ یہ جو پیغام ہے، یہ جو ذمہ داری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سونپی تھی نا، ٹھیک ہے، جو پیغام آج ہم تک پہنچا ہے، اس پیغام کو ہم نے آگے بھی پہنچانا ہے. لیکن مسئلہ پھر وہی ہے کہ پیغام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچانا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام پہنچایا تھا وہ کافروں کو پہنچایا تھا. لیکن آج ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اپنے ہی مسلمانوں کو پیغام پہنچانا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہم پہ فرض ہے کہ اگر ہم کوئی چیز سیکھیں یا ہمیں اگر کوئی چیز پتہ چلتی ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے نا کہ بلغوا لو انی آیا، کہ اگر میری طرف سے کوئی ایک آیت بھی اگر تمہیں ملتی ہے تو تم اس کو آگے پہنچاؤ. تو یہ ہم سب پہ فرض ہے کہ جو کچھ ہم سیکھتے ہیں ہم اس کو آگے پہنچائیں. ٹھیک ہے، تو سب سے ضروری چیز کیا ہے اس کے لیے آگے پہنچانے کے لیے؟ کہ ہمارا اپنا جو نالج ہے قرآن کے حوالے سے وہ پختہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، اگر ہمیں خود ہی نہیں پتا ہوگا تو ہم کس طرح سے ہم کسی دوسرے بندے کو پیغام پہنچائیں گے؟ اگر ہمیں خود ہی نہیں معلوم ہوگا تو ہم نان مسلمز کے اوپر کس طرح سے حجت قائم کریں گے؟ ہم کیسے ان کے بارے میں گواہی دیں گے؟ ٹھیک ہے، ہمارے معاشرے میں کتنے ہی لوگ ہیں، ہمارے ارد گرد کتنے لوگ ہیں جو کہ نماز پڑھتے ہیں لیکن ان کو فاتحہ کا ترجمہ بھی نہیں آتا ہے. ٹھیک ہے،
अगर किसी को पता भी है ना, ठीक है, तो हम लोग जैसे आप देखें, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पता है, आपको पता है, लेकिन देखें हमने क्या किया, चिल करके बैठ गए ना, खुश हो गए कि चलो जी अल्लाह ताला ने हमें हिदायत दे दी, हमें जो है वो अल्लाह ताला इस रास्ते पे लेके आ गया, ठीक है। अगर हम लोग इसी तरह से लापरवाही करेंगे तो फिर कैसे हम शुहदा अलन्नास में होंगे, किस तरह से हम गवाही देंगे जबकि हमने अपना फर्ज पूरा ही नहीं किया होगा। आगे देखिए, बहुत डरा देने वाली ये आयत है कुरान करीम की। वक़ाल रसूल या रब्बी इन्ना कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा। डरें उस वक्त से कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे बारे में गवाही देंगे कि हमने इस कुरान को छोड़ दिया था। मतलब ये ऐसा मुकाम है कि मैं मतलब इसको बयान नहीं कर पा रही हूँ कि मैं इसको किस तरह से बयान करूं कि मुसलमान होते हुए भी वो कि मुसलमान होते हुए भी वो हमारे पैगम्बर को हमारे खिलाफ गवाही देंगे। ठीक है, तो ये बात जो है ना, हम कह तो देते हैं लेकिन इसको समझें कि ये बहुत बड़ी बात है और इसका जो खुमियाजा है ना, ये हम लोग इतने मजबूत नहीं है कि हम वो भुगत सकें। तो बेहतर क्या है कि ये जो कुरान है ना, इससे जो टीचिंग्स हमें लेनी चाहिए, हमें मालूम है कि वो हम ले नहीं रहे हैं, ठीक है। हमें ये मालूम है कि हम इस कुरान को किस पर्पस के लिए हम उठाते हैं। हालांकि हम सबको मालूम है कि ये कुरान किस चीज के लिए आया था, लेकिन हम इसको किस तरफ लेके जा रहे हैं, मैं उन बातों की तरफ नहीं जाना चाहती। तो बहरहाल हम लोग वापस आते हैं अपनी आयत के ऊपर। तो शुहदा का मतलब क्या था कि जिसने वाकई दुनिया की मोहब्बत खत्म कर ली और फिर वो जो ईमान लेके आया, तो वो फिर वाकई वो ऐसा ईमान है कि वो सिद्दीक और शुहदा वाली कैटेगरी में आ सकता है, वो अपने आप को इस तरह का कहला सकता है, ठीक है। यानी ये जो शुहदा और सिद्दीक है ना, ये ऐसा एक डेजिग्नेशन है कि अगर हम इसके ऊपर आ जाते हैं, इस स्टेज के ऊपर आ जाते हैं, तो कल को हम अल्लाह ताला के सामने ये कह सकेंगे कि अल्लाह हमने अपना काम किया, जिस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था ना। कल को हम भी ये कहने के काबिल हों कि हमने अपनी जिम्मेदारी जो थी वो हमने पूरी की है, हमें जो जिम्मेदारी हमारे नबी ने सौंपी थी हमने उसको मुकम्मल किया, ठीक है। तभी जो है अब देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी कुर्बानियां उठाई थी, लेकिन अगर हमें कुर्बानी देनी पड़ जाए ना तो हम नहीं दे पाते हैं, ठीक है। तो हमें अपने आप को इस काबिल करना है, उस स्टेज के ऊपर लेके जाना है कि हम अल्लाह ताला के सामने ये कह सकें कि या अल्लाह जैसा तूने कहा था मैंने वैसा किया, जैसा अमल तूने चाहा था मैंने वैसा किया, जो मोहब्बत तूने चाही थी मैंने तुझसे वही मोहब्बत की, जिससे तूने रोका था मैं उससे रुक गया था। जब अपने दीन के लिए कुर्बानी मांगी तो मैंने वो कुर्बानी दी, ठीक है। तो हमने अपने आप को काबिल करना है अल्लाह ताला के सामने ये कह सकें कि हमने अपनी जिम्मेदारी जो थी वो निभाई थी। तो फिर ऐसे लोग जो होते हैं ना, ये शुहदा अलन्नास कहलाने के मुस्तहिक होते हैं, ठीक है। अब ये जो इस उम्मत को जो है ना शुहदा अलन्नास होने का अजीम एजाज हासिल हुआ है, वो सिर्फ मुजर्रद ईमान होने का दावा हासिल करने वालों को हासिल नहीं होगा,
ٹھیک ہے، بلکہ یہ اعزاز ان لوگوں کو حاصل ہوگا جن کا ہر دن کامل ایمان کی گواہی دے. ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ اللہ کی راہ میں جو جان دینے والے ہوتے ہیں نا، وہ بھی شہید کہلائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اب اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ شہادت علی الناس کا جو ایک فرض منصبی تھا نا، اس میں اس کو ادا کرتے ہوئے اللہ کی راہ میں انہوں نے اپنی جان دے دی. ٹھیک ہے، ابھی تو میں آپ کو صرف قربانی دینے کی بات کر رہی ہوں، لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے اپنی جانوں کی بھی قربانی دی اللہ تعالیٰ کے اس فرض منصبی کو ادا کرتے ہوئے. ٹھیک ہے، تو یہ جو شہادت ہے نا، یہ سب سے بڑی شہادت ہے. یہ جو شہید والی اپنی جان دینے والی شہادت ہے نا، یہ سب سے بڑی شہادت ہے. ٹھیک ہے، اسی لیے ان کو شہید کہا جاتا ہے. اب آپ ذرا یاد کریں کہ یہ جو باتیں ہو رہی تھیں یہ کس سے ہو رہی تھیں؟ منافقین سے ہو رہی تھی نا. منافقین کو سمجھایا جا رہا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اب دیکھیں یہاں پہ کیا کہا کہ اللہ اور اس کے رسول کے اوپر کامل ایمان لے کے آؤ، پوری وفاداری کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، تب ہی صدیقین اور شہداء اور صالحین میں تمہارا شمار ہوگا. ٹھیک ہے، تو جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا تھا نا کہ ہم نے منافقین کی 4 علامات دیکھی تھی. اس کے یہ جو آیت تھی اس میں ہم نے مومنین کی 4 علامات دیکھی ہیں، چاروں صاف دیکھے ہیں. کون کون سے؟ نبیین، صدیقین، شہداء اور صالحین. اور پھر آگے دیکھیں آیت میں کیا تھا؟ لہم اجرہم و نورہم. اب جو لوگ ان دونوں کیٹیگریز کے اوپر پورے اتریں گے نا، ٹھیک ہے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ ان کے لیے اجر بھی ہے اور نور بھی ہے. اب یہ نور آپ کو یاد آیا ہوگا کہ ہم نے نور کے بارے میں کہاں پڑھا تھا؟ آیت نمبر 11 میں، جب 11-12 کے بعد جب یہ والے سارا سلسلہ شروع ہوا تھا. ٹھیک ہے، اور نور کو ہم نے بہت ڈیٹیل کے ساتھ پڑھا تھا. لیکن یہاں پہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس کا کمپلیشن بتایا ہے کہ جو لوگ صدیقین، شہداء، جو اللہ اور اس کے رسول کے اوپر ایمان لے کے آئیں گے نا، وہ صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوں گے اور ان کا نور بھی مکمل ہوگا. ٹھیک ہے، تو ایمان کا دعویٰ کرنے والا جو ہے نا، ہر ایمان کا دعویٰ کرنے والا اس نور کا حقدار نہیں ہو سکتا ہے. اور پھر آگے دیکھیں والذین کفروا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. کس بات کا کفر کیا؟ کس بات کا کفر کس کو کہتے ہیں؟ انکار کرنے کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، کس بات کا انکار کیا؟ اللہ تعالیٰ کی توحید کا انکار کیا. آگے دیکھیں وَكَذَّبُوا، اور جھٹلایا بھی آیاتنا، ہماری آیات کو. کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی کہ قرآن کو نہیں مانا. ٹھیک ہے، ظاہر ہے جب قرآن کو نہیں مانا تو اس کے احکامات کو بھی نہیں مانا. سود کو بھی حرام نہیں جانا، شراب کو بھی حرام نہیں جانا، پردے کا حکم بھی نہیں مانا. ٹھیک ہے، محرم نامحرم کے جو سلسلے ہم نے قرآن کریم میں دیکھے ان کو بھی نہیں مانا. ٹھیک ہے، معاشرتی زندگی کے جو احکام، جو آداب ہم نے اس قرآن کریم میں دیکھے ان کو بھی ہم نے نہیں مانا. ٹھیک ہے، وراثت کے جو قوانین اللہ تعالیٰ نے بتائے ان کے اوپر ہم نے کتنا عمل کیا ہے. کتنی مائیں ہیں، کتنی بھائی ہیں، کتنے باپ ہیں جو کہ اپنی بیٹیوں کا حق جو ہے وہ ان کو نہیں دیتے. کتنے بھائی ہوتے ہیں جو بیٹیوں کا حق کھا جاتے ہیں. آیات کو جھٹلانا اور کیا ہوتا ہے؟ طلاق کے معاملات کو دیکھیں، اللہ نے ہر چیز کو واضح کیا. ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی ہم رسم و رواجوں میں گم ہوئے ہیں. کہنے کا تو ہم مسلمان ہیں، اللہ اور اس کے رسول کو مانتے ہیں، اس کے اوپر ایمان کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، لیکن جو اللہ کی آیات ہیں، جو اللہ کے احکام ہیں ان کو بھول جاتے ہیں. نمازیں پڑھتے ہیں، صدقے دیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، حج بھی کرتے ہیں، ظاہری طور پہ سارے کام کرتے ہیں، لیکن ہمارے دل میں کیا ہوتا ہے؟ نفرتیں، حسد، کینہ، بغض. اللہ اکبر. آگے دیکھیں اولئک اصحاب الجحیم، یہی لوگ ہیں جہنمی. یہاں پہ ہماری آیت کمپلیٹ ہوتی ہے. بس اللہ تعالیٰ سے اس مقام پہ نا ہم دعا کر سکتے ہیں کہ
یہ جتنی چیزیں آج کے لیکچر میں ہم نے دیکھی ہیں نا، اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو ہمارے دلوں کے اوپر جو ہے وہ نقش کر دے، ہمارے ہر عمل میں، ہماری یادداشت میں یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ اس طرح سے یہ نقش ہو جائیں کہ ہر عمل کرتے ہوئے، ہر ایک حکم کے اوپر عمل کرتے ہوئے ہمیں یہ معلوم ہو کہ ہمارا جو کام ہے، ہم جو کچھ کر رہے ہیں نا، اس کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے. ٹھیک ہے، وہ گواہی ہر حال میں ہمارے حق میں ہونی چاہیے، نہ کہ ہمارے خلاف. اللہ تعالیٰ حق بات کو سمجھنے کی، اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین ثم آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الکریم ونفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات وذکر الحکیم وتقبل منی ومنکم تلاوتہ انہ هو الغفور الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.